کوئی ابتدا دی نہیں تھی کہ خادم الاسلام کا یہاں چندہ ہوتا ہے، خادم الاسلام کی رسید یہاں آ جاتی ہے، ہمارے پاس رسید موجود ہے۔ رمضان ماہ کے شروع ہونے پر پرتھم شکروار کو عبادت کرنے والوں سے مسجد ایک گلزار رہی اور مسجدوں میں نمازیوں نے جمعے کی نماز ادا کر دیش میں امن چین کی دعا کی مانگ کی۔ آج رمضان کے پرتھم دن بھاری سنکھیا میں لوگ نماز ادا کرنے پہنچے۔ ہاپوڑ کی مسجدوں کے آس پاس کے علاقوں میں وشیش صفائی ابھیان چلایا گیا اور ودیوت و پیجل کی آپورتی کو نیمت بنائے رکھا گیا۔ تمام ملک کے دوستوں، یہ بہت بابرکت مہینہ ہے اور اس کی ہمیں قدردانی کرنی چاہیے، اور جس طریقے سے آج پہلا جمعہ تھا تو اس کے لیے پورے ملک کے لیے امن اور چین کی دعا کری تھی اور آگے کو بھی کرتے رہیں گے انشاءاللہ، تاکہ آپس میں بھائی چارہ رہے اور ہمیں آپس میں ملک میں بھی شانتی بنی رہے اور آپس میں زیادہ محبت اور لگاؤ پیدا ہو ہندو مسلم سکھ عیسائی سبھی کے لیے۔ سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر